نیکسٹ کوشچن پہ بات کرتے ہیں. میں کوشچن نمبر سکس کے بعد کوشچن نمبر سیون کہتا ہوں. 1 جنوری NH Limited was formed with the issue of 2 lakh ordinary shares of 0.5 each. کیا مطلب 2 lakh ہم نے آرڈنری شیئر ایشو کیے اور ایک شیئر کی جو نامینل ویلیو ہوتی ہے وہ ہوتی ہے 0.5. نامینل ویلیو کو پار ویلیو بھی کہتے ہیں, پاکستان میں اس کو فیس ویلیو بھی کہتے ہیں. کیا مطلب جب کمپنی فارم ہوتی ہے تو اس وقت شیئر کی پرائس یہاں پہ کتنی ہے 0.5. پاکستان میں نامینل ویلیو ہے 10 روپیز. صحیح, جب بھی نئی کمپنی بنتی ہے تو ایک شیئر کتنے کا ہوتا ہے, 10 روپے کا. جیسے جیسے کمپنی گرو کرتی جاتی ہے شیئر پرائز بڑھتی چلی جاتی ہے. During the first year it made a profit of 21, achhi baat hai, dividend of 0.02 per share was paid and 10,000 was transferred to general reserve. Aapko batana hai what was the total of reserves on 31st December. 31st December mein hamare paas reserves kitne hain, to pehle to hum baat karte hain kiski. dekhen do tarah ke reserves hain, ek hai retained earning aur ek hai general reserve. do tarah ke reserves hain, ek retained earning aur ek general reserve. بزنس اسٹارٹ ہی ہوا ہے 1 جنوری, اس کا مطلب پہلے سے تو کوئی ریٹینڈ ارننگ وغیرہ پڑی بھی نہیں. تو پروفٹ کتنا کمایا ہم نے, 21,000. تو یہ پروفٹ جو کمایا وہ کہاں چل جائے گا, ریٹینڈ ارننگ میں. ریٹینڈ ارننگ بڑھ جائے گی. ڈیویڈنڈ پے کیا 0.02 پر شیئر. تو شیئرس کتنے, اگر آپ دیکھیں 2 لاکھ کو ملٹیپلائی کریں 0.02 سے, تو یہ شاید 4,000 آ جائے گا. 2 لاکھ ملٹیپلائی بائی 0.02, 4,000. تو یہ جو ہم نے ڈیویڈنڈ پے کیا میرے بھائی, یہ کہاں سے پے ہوگا, ریٹینڈ ارننگ سے. ریٹینڈ ارننگ کم ہو جائے گی. اس کے بعد وہ کہتا ہے ہم نے 10,000 ٹرانسفر کر دیا جنرل ریزرو. یار اگر جنرل ریزرو میں ہم نے پیسہ ٹرانسفر کر دیا تو جنرل ریزرو تو بڑھ جائے گا, لیکن ایک اکاؤنٹ کم بھی ہو جائے گا. اور وہ کون سا اکاؤنٹ, ریٹینڈ ارننگ کم ہو جائے گا. ایک اکاؤنٹ کم ہو گیا, ایک بڑھ گیا. اب آپ ایئر اینڈ پہ اگر آپ دیکھیں کیا کیا ہمارے پاس پڑا ہوا ہے ریزرو میں. ایئر اینڈ پہ ریٹینڈ ارننگ میں 21,000 کمایا تھا, جس میں سے 4,000 ڈویڈنڈ دے دیا, باقی 10,000 جنرل ریزرو میں ڈال دیا. 21 میں سے 14 چلا گیا, کتنا 7,000 بچ گیا ریٹینڈ ارننگ. اور جنرل ریزرو کتنا بڑھ گیا, 10,000. سوال میں پوچھتا ہے واٹ واز دا ٹوٹل آف ریزرو. ریزرو میں ریٹینڈ ارننگ بھی آ جائے گی اور جنرل ریزرو بھی آ جائے گا, دونوں کو ایڈ کر لیں. 7 اور 10 کتنا ہو گیا, 17,000. تو آنسر کیا بنا, سی. اگر وہ کہتا بتاؤ ایئر اینڈ پہ ریٹینڈ ارننگ کتنی رہ جائے گی, ریٹینڈ پروفٹ, جس کو پروفٹ اینڈ لاس اکاؤنٹ بھی کہتے ہیں, اکیوملیٹڈ پروفٹس بھی کہتے ہیں, ریٹینڈ ارننگس بھی کہتے ہیں. اگر ریٹینڈ ارننگ پوچھتا تو آنسر ہوتا 7,000, لیکن ریزروس کا ٹوٹل پوچھ رہا ہے تو کیا ہوگا, 17,000. صحیح جی.